अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं? मैं अल्लाह ताला की पूरी उम्मीद हूँ कि मेरे सुनने वाले और मुझे पढ़ने वाले जहाँ-जहाँ मौजूद हैं, वो सब अपनी फैमिलीज़ के साथ और अपनी सेहत का ख़्याल रखते हुए, अपनी फैमिलीज़ का ख़्याल रखते हुए इंशाअल्लाह ताला ठीक होंगे। तो आज मैं आपको नोवेल क्रिएशन के प्लेटफ़ॉर्म पर मोहलत चंद सांसों की रीम फ़ारूक का लिखा हुआ किस्त नंबर 3 पेश कर रही हूँ। रिमशा आपी का ध्यान रखना। सोफे पर बैठी रिमशा से बोली, जी मामा। रिमशा ने जवाब दिया। मिशाल की आंख खुली तो अपने कमरे के बिस्तर पर थी। इसके इर्द गिर्द मामा, बाबा, हाला, रिमशा और अलीजा सब बैठे हुए थे। वो उठकर बैठी, इसका सर बोझल था कि अचानक इसके सामने निशा का चेहरा आ गया। वो चीखें मारती रोना शुरू हो गई। वाकई को 2 हफ्ते हो चुके हैं मिशी आपी, आप कब तक कमरे में बंद रहेंगी? वो देखे ना, मामा बाबा भी परेशान हो रहे हैं आपकी ये हालत देखकर। रिमशा मिशाल को समझा रही थी। मिशाल सर हाथों में दिए रिमशा की बात सुन रही थी। उन्होंने बेरहमी से निशा को मार दिया। मिशाल अब सर उठाई बोल रही थी। मेरे सामने वो बहुत कोशिश कर रही थी। वो चीख रही थी। हुआ, लेकिन हम जाने वाले के साथ जा नहीं सकते। आर्यन ने एक सांस भरी और मिशाल से फिर कहने लगा। वो जब की ना जा रही थी। क्यों? क्यों? क्यों मार दिया उन्होंने? अपनी ज़िंदगी जी कर चली ही जाती, मगर इतनी बेरहमी से इससे इसकी ज़िंदगी छीन ली। इसकी खुशियाँ इसके दरवाज़े पर दस्तक दे रही थी। उन्होंने चहकती हुई निशा को किस बेदर्दी से खामोश कर दिया। कहते हुए मिशाल ज़ारों की तार रोने लग पड़ी। मिशी आपी, आप क्यों यूं रोता देख? वो खुश नहीं होंगी। अल्लाह से आप इनके लिए दुआ मांगे और अपने लिए सब्र मांगे। देखना, आपको सुकून मिल जाएगा। रिमशा मिशाल की ये हालत देखकर रोने को थी, मगर फिर इसे चुप करवाने की कोशिश करने लग पड़ी। मिशाल काफ़ी देर रोते हुए अब खामोश हो चुकी थी। इसे नींद आ गई थी और लेट गई थी। रिमशा लाइट्स बंद करके चली गई। मिशाल के कान में अजान की आवाज़ पड़ी और वो अचानक उठकर बैठ गई। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, हय्या अलल सलात, हय्या अलल सलात, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। इसके कान में अजान की आवाज़ गूंज रही थी। वो बिस्तर पर नजरें जमाए सुनती रही। अजान के ख़त्म होने पर वो उठकर वॉशरूम गई। जाए नमाज पर नमाज पढ़ने के बाद हाथ उठाए दुआ मांग रही थी और साथ रोती जा रही थी। कुछ देर अल्लाह से यूं ही हम कलाम रही। सब टेबल पर बैठे नाश्ता कर रहे थे। मिशाल सीढ़ियों से नीचे उतरी। अस्सलाम वालेकुम कहकर वो बैठ गई। इसे यूं इतने दिन बाद अपने साथ बैठा देखकर सब बहुत खुश हुए। हारियान ने मिशाल को आज इतने दिन बाद देखा तो पहले से कमज़ोर नज़र आ रही थी और गुमसुम सी थी। ये वो पुरानी मिशी नहीं थी। कैसी हो मिशाल बेटा? खाला सादिया मिशाल को देखती बोली। जी ठीक हूँ, जवाब मुख्तसर आया था। मिशाल बेटा खाना खाओ, तुम आगे इतनी वीक हो चुकी हो। आसमा ने अभी से बोला। जी लेती हूँ, मिशाल कहकर खाने लगी। क्या सोच रही हो? आर्यन मिशाल को गार्डन में बैठा देखकर इसके पास बैठ गया और पूछने लगा। वो चौंकी। कुछ नहीं, मिशाल ने इसका जवाब दिया। अच्छा, मुझे लगा, आर्यन ने कंधे उचकाते हुए कहा। मिशाल कुछ ना बोली। मिशाल, मैं जानता हूँ वो तुम्हारी दोस्त थी, बहुत अच्छी दोस्त थी। जो भी हुआ अच्छा नहीं हुआ, लेकिन हम जाने वाले के साथ जा नहीं सकते। आर्यन ने एक सांस भरी और मिशाल से फिर कहने लग पड़ा। वो चुप सुनती रही थी। तुम अपने इस रवैये से खुद को नहीं बल्कि सबको तकलीफ दे रही हो। हमें सिर्फ अपने लिए नहीं सोचना होता कि हमारे साथ बुरा हुआ है, बल्कि ये सोचो कि हम दूसरों के साथ बुरा ना होने दें। आर्यन की बात सुनते मिशाल ने आंखों में आंसू आ गए। वो सर नीचे किए हुए थी। जब मेरे बाबा मुझे छोड़ गए तो मैं बहुत रोया, लेकिन मैं जानता था मुझे यूं रोता देख मेरी मामा और बिखरेंगी, मगर मुझे इन्हें समेटना था और मैंने खुद को मजबूत किया अपनी माँ के लिए। जिंदगी दूसरों के लिए जीने का नाम है। जाने वालों के लिए इतना ना रो, बल्कि जो जिंदगी में है इनके लिए खुश रहो। आर्यन बोलता गया। मिशाल कुछ भी ना बोली, वो चुप रही थी। आर्यन इसके जवाब का मुंतजिर था।
मगर वो उठकर जाने लगी। अचानक रुक गई। आर्यन, आप मुझसे एक वादा करेंगे? आर्यन इसके सवाल पर थोड़ा हैरान रह गया। कैसा वादा? कि आप निशा के कातलों को फांसी पर चढ़ाएंगे, इन्हें यूं ही नहीं बख्श देंगे। आप मुझसे वादा करें, फिर मैं आपसे वादा करती हूँ कि मैं दूसरों के लिए जीऊँगी और जाने वालों के लिए नहीं रहूँगी। मिशाल कहकर चली गई और आर्यन सोच में पड़ गया। मिशाल अपने कमरे में चली गई, बिस्तर की टो से टेक लगाए आंखें मूंद ली। यार, उसने अगर मुझे वाकई मार दिया तो? मेरी जान, तुम फिक्र ना करो, इससे तुम्हें मारने से पहले मेरा मुकाबला करना होगा। मिशाल यकदम सीधी हो गई, अपने हाथ को मसलने लगी और आंखों से आंसू बहते रहे। एसएचओ आर्यन का इंतजार कर रहे थे। उन्होंने आर्यन को बुलवाया था। आर्यन अब इनके कमरे में आ चुका था। आओ बैठो आर्यन, तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था, आर्यन को देखते हुए कहा। आर्यन गर्दन को खम देकर कुर्सी पर बैठ गया। मैंने सुना है कि तुमने अयाज महमूद को गिरफ्तार किया है। एसएचओ ने नजरें आर्यन पर टिकाई। जी सर, आर्यन ने मुख्तसर जवाब दिया। किस जुर्म की बिना पर? कत्ल की बिना पर। किसका कत्ल? मेरी कज़न की दोस्त का। एसएचओ ने गहरी सांस ली और टेबल पर बाजू टिकाकर आगे को झुका। देखो अय्याज, आगे भी बहुत सी चीज़ों में गिरफ्तार किया गया, मगर नतीजा कुछ नहीं हुआ। हमें दूसरे या तीसरे दिन इसे रिहा करना पड़ता है, क्योंकि वो शाह महमूद का भाई है, जिसका नाम सुनकर हर कोई डरता है। लिहाजा तुम इसे जल्द अज जल्द आज़ाद कर दो, इससे पहले कि इसका भाई इसे छुड़वा ले जाए। आर्यन ने खामोशी से सारी बात सुनी और उठ गया। सर, अगर आगे 2-3 दिन से ज़्यादा कोई अय्याज को कैद नहीं कर सका, तो वो मेरे अंडर 3 हफ्तों से कैद है। रही बात डरने की, तो मैं अपने खुदा के अलावा किसी से नहीं डरता। और रही बात रिहाई की, तो इसे मैं जल्द रिहा कर दूंगा, सिर्फ जेल से नहीं, इस जिंदगी से भी। आर्या ने बड़ी दीदा दिलेरी से बोला। तो तुम इसे फांसी पर चढ़ाना चाह रहे हो? एसएचओ ने भुएं उठाते हुए खैरत के साथ पूछा। जी सर। तो याद रहे, इसके बाद नताइज के जिम्मेदार तुम होगे। जी सर, आर्यन यूं ही जोश में बोला। तुम्हारी हिम्मत की दाद देता हूँ, मगर इसके खिलाफ कोई गवाह है तुम्हारे पास? एसएचओ ने पूछा। जी सर, मेरे पास पूरे वाक़े का गवाह है। चलो कल इसको लेकर आओ, मैं सुनना चाहता हूँ इससे सारा वाक़या। एसएचओ बोले। रियान ने गर्दन को खाम दिया। सब टेबल पर बैठे डिनर कर रहे थे। बहुत खामोशी थी। मिशाल खाने से फारिग होकर अपने कमरे में आ गई और बिस्तर पर बैठी कुछ किताबों का मुतालिया कर रही थी कि अचानक दरवाज़ा नॉक हुआ। मिशाल ने दरवाज़ा खोला और दरवाजे पर खड़े शख्स को देखकर हैरान रह गई। वो आर्यन था। मैं अंदर आ सकता हूँ? आर्यन ने पूछा। हाँ। मिशाल दरवाजे से हट गई। आर्यन कमरे में आ गया और बेड के साइड पड़े बड़े सोफे पर बैठ गया। आर्यन की नज़र किताबों पर पड़ी। अच्छा, तो तुम इस वक्त पढ़ रही थी? मिशाल ने किताबों पर नज़र डाली। नहीं, बस ऐसे ही। वो अब ड्रेसिंग टेबल के साथ खड़ी हो गई। कुछ देर आर्यन खामोश बैठा रहा। मिशाल ने एक नज़र आर्यन को देखा, वो ज़मीन की तरफ देख रहा था। कल गवाह के तौर पर पुलिस स्टेशन में क्या तुम आ सकती हो? आर्यन मिशाल को देखते हुए बोला। मिशाल सीधी हुई। हाँ, चलूँगी। ठीक है, तैयार रहना, दोपहर में तुम्हें ले जाऊँगा। आर्यन कहकर उठा और कमरे से बाहर चला गया। मिशाल मुड़ी और दरवाजे की तरफ बढ़ के दरवाज़ा बंद कर लिया। नाश्ते के बाद अब मिशाल तैयार होने लगी थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई और रिमशा अंदर आई। मिशी आपी, आर्यन भाई आपका इंतज़ार कर रहे हैं। अच्छा, मैं आती हूँ। मिशाल ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी बाल बांध रही थी। सीढ़ियाँ उतरते वक्त नज़र आर्यन पर पड़ी, जो यूनिफॉर्म पहने खड़ा था। चले? आर्यन ने मिशाल को देखकर बोला। जी। मिशाल आर्यन के पीछे चल पड़ी। मिशाल पहले एसएचओ से मिली, इन्हें सारा वाकया सुनाया और साथ रो पड़ी। अब अयाज को कमरे में लाया जा रहा था। मिशाल उठकर पीछे मुड़ी। अयाज का चेहरा देखकर वो खौफज़दा हो गई। इसके सामने वो सारे मंजर दोबारा आ गए। आर्यन ने अपने साथी उमर को इशारा किया मिशाल को बाहर ले जाने का। मिशाल कमरे से बाहर बेंच पर बैठ गई। आंखों में आंसू थे। वो अपने हाथों को मसल रही थी। मिशाल कुछ देर बाहर बैठी इंतज़ार करती रही। थोड़ी देर में आर्यन बाहर आ गया। मिशाल आर्यन को देखकर बेंच से उठ गई। आर्यन मिशाल की तरफ आया। मुझे काम है, तो तुम्हें उमर घर ड्रॉप कराएगा, मिशाल से बोला, जिस पर मिशाल ने सर हिला दिया। अब वो उमर को हदायत कर रहा था और मिशाल बेंच के पास चक्कर काटने लग गई। कुछ देर बाद आर्यन और उमर मिशाल की तरफ आए। तुम अब घर जाकर कुछ उल्टा मत सोचना, बस आराम करो। यहाँ अब सब ठीक है।
آریان نے مشال کو سمجھایا۔ مشال اب عمر کے ساتھ چلتی۔ مشال کمرے میں آ گئی۔ کمرے میں اندھیرا تھا۔ مشال نے لائٹس آن نہیں کی اور بستر پر بیٹھ گئی۔ ایک گہری سانس لی۔ اب اس میں صبر نہیں تھا۔ وہ چاہتی تھی کہ جلد ہی ایاز پھانسی پر چڑھ جائے تو اسے سکون ہو۔ مشال نے تکیے سے ٹیک لگا کر آنکھیں بند کر لی۔ 2 دن گزر گئے۔ آریان کا کچھ اتا پتہ نہ تھا۔ مشال کو کسی قسم کی اطلاع نہیں ملی تھی۔ مشال لاؤنج میں بیٹھی موبائل میں مصروف تھی۔ اسما کچن میں کھانا بنا رہی تھی۔ رمشا شور مچاتی لاؤنج میں آئی۔ مشی آپی، آپ نے آج کا اخبار پڑھا؟ نہیں، کیوں؟ کیا ہوا؟ مشال موبائل میں ہی دیکھتے ہوئے بولی۔ رمشا نے ہاتھ میں پکڑا اخبار آگے کیا۔ مشال نے رمشا کو ایک نظر دیکھا اور پھر اخبار پر نظر ڈالی جس پر اس کے چہرے کے تاثرات بدل گئے۔ شاہ محمود کے بھائی ایاز محمود کو آج صبح 12 بجے قتل کیس میں پھانسی پر چڑھا دیا گیا۔ ایک باہمت اور نڈر پولیس آفیسر آریان داؤد نے یہ کام سر انجام دیا۔ مشال بار بار پڑھتی جا رہی تھی، پھر اخبار ٹیبل پر رکھ کر صوفے سے اٹھ گئی اور بنا کچھ کہے سیڑھیاں چڑھ کر چلی گئی۔ کمرے کی لائٹس آن کر کے صوفے پر بیٹھ گئی اور سر صوفے پر ٹکا دیا اور آنکھیں بند کر لیں۔ بند آنکھوں سے آنسو بہہ کے الحمدللہ مشال کے لبوں سے بے ساختہ نکلا۔ مشال کو اب عجیب سا سکون محسوس ہو رہا تھا، جیسے اس کے کندھوں سے کوئی بوجھ اتر گیا ہو۔ مشال اسی طرح آنکھیں بند کیے بیٹھی رہی۔ اچانک اذان کی آواز کان میں پڑی۔ وہ پوری توجہ سے اذان سن رہی تھی، پھر وضو کر کے نماز ادا کی اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ سب ٹیبل پر بیٹھے ڈنر کر رہے تھے۔ مشال کی نظریں کسی کو تلاش کر رہی تھی، آریان کو، مگر وہ نہیں تھا۔ مشال کھانا کھانے لگی۔ سعدیہ، آریان کہاں ہے؟ اسما نے سعدیہ سے پوچھا۔ اس کا فون آیا تھا، کل آ جائے گا، اسے کوئی کام تھا، سعدیہ نے جواب دیا۔ جو بھی ہو، آریان ماشاءاللہ بہت بہادر اور دیدہ دلیر ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس کی تربیت بہت اچھی ہوئی ہے، اسما خوشی سے بولی۔ الحمدللہ، سعدیہ مسکرا کر بولی۔ مشال کو اب کی بار آریان کی تعریف سننا برا نہیں لگا، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ وہ اس کا حقدار ہے، بلکہ اب مشال اس کی احسان مند تھی۔ مشال لون میں بیٹھی کتاب پڑھ رہی تھی۔ ڈور بیل کی آواز آئی تو گارڈ نے دروازہ کھولا۔ مشال کی نظر دروازے پر پڑی تو آریان اندر داخل ہو رہا تھا۔ وہ پورچ سے ہوتا ہوا سیدھا لاؤنج میں چلا گیا۔ مشال مڑ کر اسے لاؤنج میں جاتا دیکھتی رہی۔ پھپھو، فاریہ بھی آئی ہوئی تھی۔ مشال کچھ دیر وہیں بیٹھی کتاب پڑھتی رہی۔ ہیلو ڈیئر کزن، کیسی ہو؟ کہ اچانک آواز آئی۔ مشال چونک کر مڑی تو دیکھا آریان تھا۔ وہ اس کے ساتھ آ کر بیٹھ گیا۔ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہیں؟ مشال نے کتاب بند کرتے ہوئے پوچھا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، آریان نے کہا۔ کیا پڑھ رہی ہو؟ کتاب پر نظر ڈالتے ہوئے پوچھا۔ کچھ نہیں، بس ایسے ہی، مشال بولی۔ مشال زمین کو دیکھنے لگ گئی۔ آپ بہت اچھے ہیں، مشال آہستہ اب بولی۔ ہاں، میں جانتا ہوں، آریان کرسی سے ٹیک لگا کر بولا۔ تھینکس، وعدہ پورا کرنے کے لیے، مشال نے کہا۔ میں نے اپنا فرض نبھایا ہے۔ جس فیلڈ میں میں ہوں وہاں میرا فرض بنتا ہے کہ ظلم کے خلاف میں ہمیشہ کھڑا رہوں، آریان نے گہری سانس لیتے ہوئے کہا۔ جرم کے خلاف بھی کوئی کھڑا رہتا ہے، ورنہ بہت سے لوگ تو خوف کی وجہ سے چپ رہ جاتے ہیں، مشال زمین کو دیکھتے ہوئے بولی۔ میرے نزدیک وہ سب سے بڑے بزدل ہیں جو جرم کے خلاف کچھ بول نہ سکیں۔ مجھے ایسی تربیت نہیں ملی، اور اپنے خدا کے علاوہ انسان کو کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ایک صحیح معنی میں انسان وہی ہے جو ہر جرم کے خلاف بول سکے، وہ ہم سے کتنا ہی بہادر کیوں نہ ہو۔ آریان بول رہا تھا اور مشال خاموشی سے سن رہی تھی۔ آریان بہت تھکا ہوا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ آرام کرنے کے لیے چلا گیا۔ مشال وہیں بیٹھی رہی۔ مشال بستر میں بیٹھی کتاب پڑھ رہی تھی۔ اچانک اسے آریان کی کئی باتیں یاد آنے لگیں اور کچھ سوچتی رہی۔ جب اداس ہوتی تو ایک شخص تھا جو اسے ہنساتا تھا، پریشان ہوتی تھی تو ایک شخص تھا جو اس کی پریشانی دور کرتا تھا، جب وہ مصیبت میں ہوتی تھی تو ایک شخص تھا جو اسے مصیبت سے نکالتا تھا، جب وہ زندگی سے بیزار ہوئی ایک شخص تھا جس نے اسے زندگی جینے کا راستہ بتایا تھا، وہ شخص آریان ہی تھا۔ یہ سب باتیں اس کے دماغ میں گھوم رہی تھیں۔ ان باتوں کی دستک دل پر بھی ہو رہی تھی، لیکن تاحال وہ ان سب سے انجان تھی۔ اسما کچن میں ناشتہ بنا رہی تھی۔ میں بھی آپ کی مدد کرتی ہوں،
مشال کچن کی طرف آتے ہوئے ماں سے کہہ کر ہاتھ بٹانے لگ گئی۔ مشال کے اس طرح آنے سے اسما بہت خوش ہوئی تھی۔ مشال کی نظر کسی کو تلاش کر رہی تھی۔ میرے لیے اسٹرابری کا جوس بنا دیں گی؟ مشال کو کچن میں کام کرتا دیکھ کر رمشا فرمائش کرنے لگی۔ اچھا بناتی ہوں، کہہ کر مشال کام میں لگ گئی۔ مشال لاؤنج میں بیٹھی ٹی وی دیکھ رہی تھی کہ رمشا لاؤنج میں آئی۔ مشی آپی، یہ میں نے ڈرا کیا ہے، کیسی ہے؟ اچھی ہے، مشال رمشا کو کہتی بہر ٹی وی میں مگن ہو گئی۔ ویسے ایک بات کہوں مائی ڈیئر کزن، آریان مشال کو ٹی وی دیکھتا بولا، سامنے صوفے پر بیٹھ گیا۔ ہاں، مشال یکدم چونکی۔ ہاں بولے، میں سن رہی ہوں۔ مشال نے آریان کی طرف رخ کر لیا۔ گود میں کشن لے کر اس پر دونوں کوہنیاں ٹکائے آریان کو غور سے دیکھنے لگی۔ ڈاکٹر سے ذرا چیک اپ کرواؤ اور ہمیں بعد میں پتہ چلے کہ تم اتنا سوچتی ہوئی دنیا میں بیٹھی مارس پر پہنچ گئی ہو، آریان مسکراہٹ دباتے ہوئے بولا۔ مشال نے آریان کی بات سن کر غصے سے صوفہ کشن سے اٹھا کر آریان کو مارا۔ مارس کا تو پتہ نہیں، مگر آپ کے ساتھ رہ کر پاگل خانے ضرور پہنچ جاؤں گی۔ مشال نے آریان کی بات اسی کو پلٹا دی اور پاؤں پٹکتی ہوئی کچن کی طرف چلی گئی۔ آریان نے آسمان پار کہا لگایا۔ مشال کا باہر جانے کو بہت دل چاہ رہا تھا۔ اس واقعے کے بعد سے کہیں نہیں گئی تھی۔ سیڑھیاں اتر کر نیچے آ رہی تھی کہ اس کی نظر آریان پر پڑی، جو اتوار کی وجہ سے گھر پر ہی تھا۔ مشال خوشی سے صوفے پر جا کر بیٹھ گئی۔ میرا باہر جانے کو بہت دل کر رہا ہے، مشال نے آریان پر نظر جمائے کہا۔ ہاں میرا بھی دل جا رہا ہے، مشال کی بات سن کر رمشا نے بھی اظہار کیا۔ چلو چلتے ہیں، دونوں کے کہنے پر آریان نے حامی بھر لی۔ کہاں جائیں گے؟ رمشا نے خوشی سے پوچھا۔ باغ جائیں گے، مشال بولی۔ نہیں، میرا دل تو ریسٹورنٹ جانے کا کر رہا ہے، آریان نے کہا۔ نہیں، ہم باغ جائیں گے، مشال اپنی بات پر قائم رہی۔ نہیں، ریسٹورنٹ، آریان بھی ڈٹا رہا۔ آپ لوگوں کو دیکھ کر لگ رہا ہے کہ ہم لوگ کہیں نہیں جانے والے، رمشا منہ بسور کر بولی، جس پر مشال نے آریان کو آنکھیں سکیڑ کر دیکھا اور آریان مسکرا رہا تھا۔ چلو ٹھیک ہے، پہلے ریسٹورنٹ ہی چلتے ہیں۔ مشال یکدم کھڑی ہو گئی، جس پر آریان حیران ہوا، کیونکہ مشال کبھی اپنی بات منائے بغیر نہیں رہتی تھی۔ فاریہ آپا رشتے کی بات کر رہی تھی، اسما جہاں زیب کو چائے پکڑا کر بولی۔ ہاں تو تم کرو مشال سے بات آج ہی، جہاں زیب چائے کا کپ تھام کر بولے۔ اسما صوفے پر بیٹھ گئی۔ شام کے وقت وہ لوگ واپس آ گئے تھے۔ رمشا صوفے پر بیٹھی۔ مجھے تو آج بہت مزہ آیا، خوشی سے بولی۔ آریان بھی مسکراتا ہوا بیٹھ گیا۔ اوہ، میری بیٹی مزے کر کے آئی ہے، خالہ سعدیہ رمشا کی بات سن کر بولی۔ ہاں، ایک رمشا ہی تو ہے جو بہت زیادہ مزے لیتی ہے، مشال صوفے پر بازو ٹکائے بولی۔ تو کیا تم نے مزہ نہیں کیا؟ اسما نے پوچھا۔ کیے ہیں، کہتے ہوئے مشال کاندھے اچکا کر صوفے پر بیٹھ گئی۔ کچھ دیر کے بعد آریان اپنے کمرے کی طرف چلا گیا۔ رمشا، مشال وہیں بیٹھی موبائل میں مصروف تھی۔ جاؤ رمشا بیٹا اپنے کمرے میں، اسما نے کہا تو وہ چلی گئی۔ مشال، مجھے تم سے بات کرنی ہے، اسما مشال سے مخاطب ہوئی۔ جی امی سن رہی ہوں، مشال نے جواب دیا۔ تمہارے بابا اور میں نے تمہاری شادی کا سوچا ہے، مشال نے موبائل بند کیا۔ میرا موڈ نہیں، دور دور تک، جب ہوا تو بتا دوں گی، ماں کی سنے بغیر کہتی ہوئی اٹھ کر سیڑھیاں چڑھ کر چلی گئی۔ علیزہ ہی کرے گی اس سے بات، میری تو سنے گی ہی نہیں، اسما بولی۔ واؤ، آج علیزہ آپی کے آنے کی خوشی میں اتنا کچھ بن رہا ہے۔ رمشا کچن کی شیلف پر کوہنیاں ٹکائے ماں کو کام کرتا دیکھ رہی تھی۔ مشال سیڑھیوں سے اتر رہی تھی کہ ڈور بیل کی آواز آئی۔ وہ آ گئی ہیں شاید، میں دیکھتی ہوں، رمشا دیکھنے چلی گئی۔ احسن بھائی، آپ تو ہماری علیزہ کو لے کر غائب ہی ہو گئے، مشال صوفے پر بیٹھتی ہوئی بولی۔ بے معافی، دعوتوں میں اتنا مصروف رہے کہ وقت کا پتہ ہی نہیں چلا، احسن مسکرا کر بولا۔ اب ہم علیزہ آپی کو کہیں نہیں جانے دیں گے، رمشا نے علیزہ کا بازو پکڑ لیا۔ پھر میں کیا کروں گا آپ کی علیزہ آپی کے بغیر؟ احسن نے رمشا کو آنکھیں چھوٹی کر کے دیکھی۔ جو پہلے کرتے تھے وہی کرنا، رمشا منہ سوار کر بولی۔ احسن ہنسنے لگ پڑا۔ آتے ہی شکایتیں شروع کر دی، آ جاؤ سب پہلے کھانا کھا لو، اسما ٹیبل پر کھانا لگاتے ہوئے بولی۔ رات کا وقت تھا، احسن جا چکا تھا اور علیزہ بہنوں کی فرمائش پر رک گئی۔ فکر نہ کریں آپ، میں مشی سے بات کرتی ہوں۔ ماں کی ساری بات سننے کے بعد علیزہ نے ماں کو تسلی دی۔ ہاں کرو، تمہارے بابا چاہ رہے ہیں کہ جلدی یہ معاملہ نپٹا دیا جائے، اسما بولی۔ مشال بستر پر بیٹھی کتاب پڑھ رہی تھی کہ دروازہ نوک ہوا اور علیزہ اندر آئی۔ میں تمہارے پاس بیٹھ جاؤں؟ علیزہ نے پوچھا۔ ہاں بیٹھو،
مشال نے کتاب بند کر دی۔ کیا کرتی ہو تم آج کل؟ علیزہ نے کمرے میں نظر گھمائی۔ کچھ بھی نہیں، بس ادھر ادھر پھرتی رہتی ہوں۔ مشال نے بیڈ سے ٹیک لگائی۔ میں نے سنا ہے کہ تم شادی کے لیے کچھ ٹائم مانگ رہی ہو، علیزہ نے سوال کیا۔ ہاں میں نے مانگا ہے، مشال نے جواب دیا۔ تمہارا کیا پلان ہے آگے کا مطلب؟ کب ڈیسائیڈ کرو گی؟ علیزہ نے مشال پر نظریں ٹکائی۔ یار میں شادی کا بتا دوں گی مگر ضروری ہے کیا کہ میں رامش سے ہی شادی کروں؟ مشال الجھ کر بولی۔ اچھا تو کس سے کرنا چاہو گی؟ وہی بتا دو۔ علیزہ نے آنکھیں سکیڑ کر مشال کو دیکھا۔ ایسی کوئی بات نہیں، آپ لوگ پتہ نہیں کیوں میرے پیچھے پڑ گئے ہیں، مشال اکتا کر بولی اور بستر سے اٹھ گئی۔ امی پرسوں میری فلائٹ ہے، کام سے مجھے دبئی جانا ہے، آریان نے سعدیہ سے کہا۔ اچھا بیٹے، واپسی کب کرو گے؟ سعدیہ نے پوچھا۔ یہی کوئی ہفتے 2 ہفتے لگ جائیں گے، آریان نے بتایا۔ چلو خیر سے جاؤ خیر سے آؤ، سعدیہ نے گہری سانس لیتے ہوئے کہا۔ آپ چلے جائیں گے تو میں کس سے باتیں کیا کروں گی؟ ریمشا جو پاس کھڑی بات سن رہی تھی منہ لٹکا کر بولی۔ فون ہے نا، جب دل کرے کال کر لینا، آریان مسکرایا۔ جانا ضروری ہے کیا؟ ریمشا نے سوال کیا۔ کون جا رہا ہے؟ کہاں جا رہا ہے؟ مشال موبائل میں لگی ہوئی لان سے آتی ہوئی صوفے پر بیٹھ گئی۔ آریان بھائی جا رہے ہیں، وہ بھی پورے 2 ہفتے کے لیے، ریمشا نے مشال کو تفصیل بتائی۔ ریمشا کی بات پر مشال نے آریان کو دیکھا۔ آپ کو کیا کام پڑ گیا دبئی میں؟ مشال نے آنکھیں سکیڑ کے پوچھا۔ کچھ کام ہے مائی ڈیئر کزن۔ او اچھا، مشال نے صوفے سے ٹیک لگائی۔ تم تو شکر ادا کرو گی کہ کوئی تمہیں تنگ کرنے والا نہیں ہوگا، آریان مسکرا کر بولا۔ یہ تو ہے، مشال نے کاندھے اچکا کر بولا، جس پر آریان ہنس دیا۔ مشال لاؤنج میں بیٹھی موبائل میں مصروف تھی۔ مشی آپی، آپ بور نہیں ہو رہی ہیں؟ پاس بیٹھی ریمشا نے پوچھا۔ بور کیوں ہونا ہے؟ آریان بھائی کو گئے ہوئے ہفتہ ہو گیا ہے، مجھے کوئی باہر نہیں لے کر جاتا، ریمشا منہ بنا کر بولی۔ اوہ اچھا، مشال مسکرائی۔ سعدیہ لاؤنج میں آئی۔ کیا کر رہی ہے میری بچیاں؟ ریمشا اور مشال کو دیکھ کر پوچھا۔ بور ہو رہی ہوں، ریمشا منہ پھیلائے بولی۔ ارے کیوں بور ہو رہی ہو؟ سعدیہ صوفے پر بیٹھ گئی۔ آریان بھائی نہیں ہے، مشی آپی کو جب دیکھو مصروف رہتی ہیں، مجھ سے کوئی بات کرنے والا نہیں ہے، ریمشا نے اپنا دکھ سنایا، جس پر سعدیہ مسکرائی۔